साहब, क्या आपको लगता है कि बीएलए के मिलिटेंट्स ने जो किया आम लोगों को ढाल बनाकर वो सही है? देखें जी, जब जंग होती है उसमें कैजुअलिटीज होते हैं, समझ रहे हैं। मैं बहैसियत इंसान के, मेरे लिए पंजाबी बलूच हर कोई सबसे पहले इंसान है, समझ रहे हैं। हमें ये जो कह रहे हैं कि सेपरेटिस्ट, हम सेपरेटिस्ट नहीं हैं। ये जो पंजाब के ये जो जनरल मुसलमान जिहादी हैं, यही सबसे बड़े सेपरेटिस्ट हैं। यही अपने सिखों से नहीं बनते हैं, यही अपने पंजाबी हिंदुओं से नहीं बनते हैं। इनके दिमाग में इंडिया के खिलाफ जिहाद है, इनके दिमाग में दिल्ली पे पाकिस्तान का परचम लहराना है, इनके ख्वाब में जो है कश्मीर पंजाब का दूसरा एक सूबा बनना है। देखें, ये इस्लामाबाद में बैठ के हमारे सोसाइटी के बारे में बात कर रहे हैं। इनको तो ये हक भी हासिल नहीं है। जिस तरीके के इन्होंने हमारे साथ ज्यादतियां की हैं, इन्होंने अपना हक अपने आप खुद सरेंडर कर लिया है। लेकिन अंग्रेज जो है, इस तरीके के आंदोलन करके, इस तरीके के हाईजैक करके आपका ये बदला पूरा हो जाएगा और जो चीजें आपको चाहिए वो मिल जाएंगी? देखिए, मैं कभी भी किसी भी किस्म से वायलेंस को मैं जस्टिफाई नहीं करूंगा, चाहे वो स्टेट के तरफ से हो, चाहे हमारे अपने लोगों के तरफ से हो। जैसे मैंने आपसे अर्ज किया, एक बेवा, चाहे वो पंजाबी हो या हो जो बलोच हो बेवा, एक यतीम चाहे वो पंजाबी हो या वो बलोच हो, वो मेरे लिए एक ही है, समझ रहे हैं। मैं इंसान का दिल रखता हूँ, मैं जो हूँ कोई तंग नज़र नहीं हूँ। लेकिन इस सारा का सारा जो गड़बड़ है, इनको भी मालूम है। आज तक पाकिस्तान में बालादस्ती जो है फौज की है जी। हमें सिविलियंस के साथ कोई लड़ाई नहीं है। ये सिविलियंस को छोड़ें कि आपस में बात करें, ये नहीं छोड़ते हैं। इनके देखें, सिविलियन में एक अच्छा लीडर जो नवाज शरीफ था, उनको उन्होंने खुले लाइन बनाया हुआ है। तो उनके जो छोटे भाई हैं, जो आर्मी जो जनरल हैं, उनके जो बंदर के तरह उनके डुगडुगी पे नाचने पे तैयार हैं, उनको उन्होंने वजीर आजम, इन्होंने हुकूक बलूचिस्तान की बात की। मुझे सब कुछ पता है, मैं बलूचिस्तान का बंदा हूँ। परवेज कियानी ने ये कहा जरदारी साहब से कि आप जो हैं, बलूचिस्तान हमारा मसला है, हम उसको खुद टैकल करेंगे, समझ रहे हैं। और उन्होंने जरदारी साहब को बलूचिस्तान का ठेका दिया। आज जरदारी ने एक इंतहाई आदमी को जो बलूचिस्तान से है भी नहीं, नवाब शाह का है, अली हसन ब्रोही, उसको उसने अपना अपॉइंटमेंट रखा हुआ है पैसे कमाने के लिए। दूसरी तरफ इन जनरलों के जुल्म है, हमारे बच्चों के साथ इन्होंने ऐसी जुल्म किए हैं कि हम आपको एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते हैं। यानी आप जब यहां तक चले जाते हैं, फिर आप तवक्को रखते हैं। देखिए, ये बच्चे आज हमारी बात नहीं सुन रहे हैं। हमसे ये कहते हैं कि नहीं, आप जो है पुराने ख्यालात के लोग हैं। वो हमारे हाथ से भी निकल चुके हैं। और देखें, मैं 65 साल का हूं। जब मैं उन माओ बहनों को, अपनी लड़कियों को देखता हूं पाकिस्तान के रोडों के ऊपर चिल्लाती फिरते हुए, मेरा खून खौल जाता है। यहाँ वो तो वहीं बैठे हुए हैं, उनके रगों में बलोचों का खून है। वो आप जो कर रहे हैं, आपके जनरल, हम आपके सिविलियन को कुछ नहीं कहते हैं। आपके जनरलों ने पहले भी मुल्क तोड़ा था। ये मुल्क अगर दोबारा टूटेगा, ये आप ही के जनरल तोड़ेंगे, हमें कुछ ना कहें। आपने जैसे बताया कि आपके बच्चे लड़ना चाहते हैं अपने हक के लिए, आपको लगता है कि इस जंग का जो अंजाम होगा वो आपके हिस्से आएगा? देखिए, जंगों का अंजाम का मैं कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता हूँ। हिंदुस्तान ने जब आज़ादी की जंग लड़ी थी तो उसका क्या नतीजा निकला था। वियतनाम ने जब अमेरिका से आज़ादी की जंग लड़ी थी तो उसका क्या नतीजा निकला था। जिस जमीन पे, धरती पे जो जहाँ के लोग होते हैं, वो बाहर वालों को हमेशा ही शिकस्त देते हैं। ये तो तारीख का सबक है, ये तो मैं कोई नहीं कह रहा हूँ। ये जो पंजाब के मिलिट्री बूट है, उनको एहसास होना चाहिए कि उनका पंजाब की बॉर्डर कहाँ खत्म होता है और बलूचिस्तान, जिसका मतलब है कि बलोचों की सरजमीन, वो कहाँ शुरू होती है। उनको ये एहसास तक नहीं है, तो हम उनको कैसे एहसास दिलाएं। तो ये नौजवान, आप उनके घरों से उनको ले जाते हैं, रातों में आके घुस के उनको ले जाते हैं, तो आप क्या समझते हैं भाई, कब तक कोई बर्दाश्त करेगा? मुझे सवाल का आप अपने ही आइन को नहीं फॉलो करते हैं, अपने ही कोर्ट सिस्टम को नहीं फॉलो करते हैं,
تو آپ پھر دوسروں کو کیوں کہتے ہیں کہ وہ آپ کے آئین اور کورٹ اور ان سارے چیزوں کو فالو کریں؟ یہ جنرل عاصم منیر. میں لوٹوں گی، چرچا برقرار رہے گی، لیکن اس سے پہلے ایک بار یہ بتا دیتے اپنے درشکوں کو کہ بی ایل اے نے دھمکیاں کیا دی ہیں. بی ایل اے کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اگر ہماری بات نہیں سنی تو جو بھی 182 بندھک ہیں ہم ان 182 بندھکوں کی ہتیا کر دیں گے. یہ بڑی بات انہوں نے کہی ہے. ساتھ ہی دوسری دھمکی یہ کہ مانگیں نہیں مانی تو ہم بندھکوں کو گولی مار دیں گے. ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے تیسری بات کہ پاکستان سرکار سوچ سمجھ کر اپنا فیصلہ لے. اگر ہمارے خلاف آپریشن چلایا تو اس کا انجام بھاری پڑے گا. سینیہ کارروائی سے کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا، یہ کہنا ہے بی ایل اے کے ملیٹنٹس کا. ضمیر صاحب، آپ کیا کر رہے ہیں عام ناگرکوں کو بچانے کے لیے؟ کتنی چنوتیاں آپ کے سامنے ہیں وہاں سے ناگرکوں کو بچانے کے لیے؟ دیکھیں، اس میں سب سے بڑی چنوتی ہے یہ کہ وہاں پر جو معصوم لوگ ہیں ان کو ڈھال بنایا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ آ رہی ہیں کہ اس کے اندر جو لوگ موجود ہیں انہوں نے کیونکہ خودکش جیکٹس پہنی ہوئی ہیں تو لہٰذا ان کے خلاف آپریشن جو ہے وہ بڑا احتیاط کے ساتھ کیا جا رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں پہلے ایک بات کا احمد صاحب کو جواب دینا چاہتا ہوں. دیکھیں، بلوچستان سے ایک قافلہ آیا تھا مہارنگ بلوچ کی سربراہی میں اسلام آباد میں. تو جس طرح مہارنگ بلوچ کے اوپر شیلنگ کی گئی تھی یا اس کے اوپر پانی پھینکا گیا تھا تو وہ پانی ہم نے بھی سہا تھا. ہم نے ایک سول سوسائٹی کے طور پہ ان کو اسلام آباد میں ویلکم بھی کیا تھا اور ان کے ساتھ مل کر ڈنڈے بھی کھائے تھے جب اس وقت کی گورنمنٹ نے ان کے خلاف آپریشن کیا تھا. دیکھیں، ایک سول سوسائٹی کا بندہ سول سوسائٹی کے طور پہ ریئیکٹ کرے گا اور ہر وہ پروٹیسٹ جو پرامن ہوگی اس کی سپورٹ کرے گا، لیکن مسلح جدوجہد کی سپورٹ کبھی بھی نہیں کی جا سکتی. دوسری بات یہ کہ بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے باقی سارے لوگوں کا نام لیا، لیکن ان کو چاہیے تھا کہ سرفراز بگٹی کا بھی نام لیتے کہ وہ اس وقت کیا کر رہے تھے. دیکھیے، ہم اس وقت بھی بلوچستان میں جب نواب اکبر بگٹی کو شہید کیا گیا تھا تو ہم نے اس کی شدید مذمت کی تھی اور اس کی شدید مذمت کی تھی کہ ہم نے کہا تھا کہ اس سے بلوچستان کے مسائل مزید خراب ہوں گے. لیکن پرابلم یہ کہ جب اس طرح کی کوئی صورتحال ہوتی ہے تو اس میں جو مسلح جدوجہد اور جو سول سوسائٹی کے جانب سے جدوجہد کی جاتی ہے اس میں بڑے پرابلمز کریٹ ہو جاتے ہیں. وہاں پر پھر جو عام لوگ اپنے حقوق کی لڑائی کے لیے احتجاج کر رہے ہوتے ہیں ان کو دہشت گردوں کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو بالکل جو شکایت ہے وہ آپ کو شکایت ہے جنرلز کے ساتھ. آپ کو جنرلز کے ساتھ شکایت بالکل جائز ہے، لیکن آپ کو کسی بھی عام مزدور کو مارنے کا حق بالکل نہیں ہے. کوئی بھی ایسا مزدور جو صرف اپنی روزی روٹی کے لیے یا اپنے کام دھندے کے لیے بلوچستان کی سرزمین پہ آتا ہے، اپنی فیملی کے ساتھ یا کسی طرف جاتا ہے، تو اس کو آپ کو بالکل دیکھنا چاہیے. دیکھیں، ایک دہشت گردی میں اور کرانتی کاری جو جدوجہد ہوتی ہے اس میں بالکل واضح فرق ہوتا ہے. کرانتی کاری جدوجہد جو ہوتی ہے اس میں آپ معصوم بے گناہ لوگوں کو بندی نہیں بناتے، آپ لڑتے 1-to-1 فورسز کے ساتھ. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں، اس وقت جو آپریشنز کیے جا رہے ہیں وہاں پر بلوچستان میں، تو اس میں تو ایک چیز جو ایز اے جرنلسٹ میں سمجھ سکتا ہوں وہ بالکل کلیئر ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان ان جو اس وقت وہاں پر بی ایل اے کے لوگ ہیں ان سے مذاکرات کرنے کا تو بالکل نہیں سوچ رہی. ان کے خلاف آپریشن ہی کیا جائے گا. اب اس آپریشن کا نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ تو اللہ کو ہی معلوم ہے، لیکن اب تک کی جو صورتحال ہے، کیونکہ میں ایز اے ڈیفینس جرنلسٹ اس بات سے واقف ہوں کہ فوج کے اندر جو صورتحال ہے وہ کیا ہے، اس کے علاوہ جو سول سائٹ سے بات چیت ہو رہی ہے وہ کیا ہے، اور گورنمنٹ آف پاکستان کیا سوچ رہی ہے. تو کل شہباز شریف نے بالکل واضح طور پہ کہا تھا کہ وہ ان سے کسی قسم کے مذاکرات نہیں کریں گے اور ان کے خلاف آپریشن کریں گے. تو اب اس بات کا انتظار ہے کہ اس آپریشن کے نتیجے میں وہاں سے کیا صورتحال نکل کر سامنے آتی ہے. لیکن ایک چیز ایک جرنلسٹ کے طور پہ میں اندازہ کر سکتا ہوں کہ اس میں بات چیت کا کوئی امکان کہیں سے مجھے نظر نہیں آ رہا، اور نہ ہی جو بی ایل اے کے لیڈران کی جانب سے جو مطالبہ کیا گیا ہے اس کو ماننے کے حوالے سے گورنمنٹ آف پاکستان کچھ سوچ رہی ہے. جی، کوئی شکریہ آپ دونوں کا ہی اس تمام جانکاری کے لیے.